जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद। हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बातें बहुत सारी करने वाली हैं। आज हम पाकिस्तान पे बात करेंगे, खालिस्तान पाकिस्तान पे। पाकिस्तान की शनाख्त, पाकिस्तान खुद, पाकिस्तान का वजूद, तकरीबन तकरीबन आप कह सकते हैं बातें जो सच्ची बातें होती है कड़वी बहुत होती हैं। थोड़ी कड़वी बातें लगेंगी आपको, लेकिन सच्ची हैं। आप गौर फरमाइए कि हम कहाँ पे खड़े हैं। ये हमारा पाकिस्तान, प्यारा पाकिस्तान, जिसके लिए हमारे बड़ों ने बहुत कुर्बानियां दी, हमारे बड़ों ने इसके लिए बहुत कुछ किया। तो रिजल्ट क्या निकला है कि कुछ ऐसे घुस बैठिए जो पाकिस्तान के वजूद में आते साथ ही मिले थे। वो तकरीबन पाकिस्तान को भी खा चुके हैं और पाकिस्तान की शनाख्त को भी खा चुके हैं। यस्टरडे मैंने भी आपको मुबारक दी थी योम पाकिस्तान की। अब बात बड़ी गौर तलब है, गौर से सुनिएगा। आप किसी यंग बंदे को, यंगस्टर को, जो सोशल मीडिया में बैठता है, नहीं भी बैठता, जवान लोगों को, और यूथ ही 100%, इनसे पूछें कि पाकिस्तान का पूरा नाम क्या है। मैं आपको गारंटी देता हूं इनको पाकिस्तान के पूरे नाम को पता नहीं है। पाकिस्तान का पूरा नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। ये बहुत कम लोगों को पता है। आप पूछकर ट्राई करके देख लीजिएगा। अब जहां पे पाकिस्तान में जमहूरियत का लफ्ज आता है, वहां पे पाकिस्तान को खाने वाले, पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मन, उनके कान खड़े होते हैं और वो हरकत में आ जाते हैं उस वक्त। दोस्तों, ये जो कल 23 मार्च को करारदाद पेश हुई थी पाकिस्तान की 80 साल पहले, और इसका नाम था योम जमहूरिया। अब योम जमहूरिया तो उसमें से निकल गया, तो योम पाकिस्तान रह गया। अब इसको हम योम पाकिस्तान के नाम से बुलाते हैं। और कल यस्टरडे मैंने भी आपको जो मुबारक दी थी, योम पाकिस्तान कह के दी थी। अगर मैं योम जमहूरिया कहता, बड़ा अजीब लगता, आपको बड़ा अजीब लगता, स्पेशली यंगस्टर जो है उनको बड़ा अजीब लगता। लेकिन असल इसका नाम योम जमहूरिया पाकिस्तान है। योम जमहूरिया क्यों है? योम जमहूरिया इसलिए है कि हमने एक गोली चलाई बगैर किसी वजह से, बगैर किसी वो कुर्बानियां हमने दी, सब कुछ थी, कोई गोली नहीं चलाई, कोई हम जंग लड़के नहीं लिया पाकिस्तान, हमने जमहूरी तरीके से लिया। तो इसलिए इसको इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसका नाम है। और योम जमहूरिया यस्टरडे था, जो 23 मार्च था। अब हम आगे चलते हैं, इससे थोड़ी गौर तलब बातें हैं वो हम करते हैं। इस्लामी जो जमहूरिया पाकिस्तान है, इसका जो योम जमहूरिया था, उस दिन परेड का वो इख्तिमाम किया जाता है। और कल तो कुछ वार्ड भी उनका इख्तिमाम हुआ था, वार्ड भी दिए गए थे। अब ऐसा मुल्क जिसको इन घुसपैठियों ने एक पेज बना के लूट लिया, खा लिया, खजाने खाली कर दिए, मुल्क पे कब्जा, ये जमीनों पे, प्लाटों पे, और ये तो जारी है। असल में जो कोई भी मुल्क हो, उसका कब्जा जो होता है वो उसके खजाने पे होता है, और खजाने पे मुकम्मल इनका कब्जा है, मुकम्मल। आप अंदाजा करें कि कल जो परेड आपने देखी होगी, अवार्ड आपने देखे होंगे, ये सारा टोटल पैसा लगाए, और जो हम IMF की मिन्नतें करके पैसे ले रहे हैं वो टोटल लगाएं, और गरीबों का जो हशर है वो देखें। गरीबों के हशर पे हम और भी बात करेंगे। कल आपने परेड देखी होगी, परेड के अंदर पहले ये होता था कि सरबराह मुमलिकत जो वजीर आज़म या सदर, वो आकर सलामी का चबूतरे पे देता था, वहां पे उसको सलामियां दी जाती थी। जो ये वर्दियां पहन के हमारे जो मुलाजिम खड़े हुए हैं, ये इनके जिस्मों पे वर्दियां जचती थी, इनको वर्दियां खूबसूरत लगती थी, वर्दियां पहन के ये बड़े प्यारे लगते थे, और ये सलामी के चबूतरे पे आकर सलूट करते थे और सलामी पेश करते थे। लेकिन कल आपने जमहूरिया निकाल के योम पाकिस्तान आपने देखा कि जो सरबराहान है वो आए, वो आके एक लाइन में खड़े हुए थे, उनके जो आका बन गए हुए थे, चौकीदार आका बन गए हुए हैं। किसी एक बंदे के जिस्म पे ये पाक वर्दी सज नहीं रही थी, प्रॉपर भेड़िए लग रहे थे, प्रॉपर वो भेड़िए लाइन से खड़े थे। और हमारा सरबराह मुमलिकत था, जो हमारे सरबराह मुमलिकत थे, वो उनको सलामियां पेश कर रहे थे, उनके आगे झुक झुक कर उनको सलाम कर रहे थे। और वजह होती है कि कुछ गिव अप हमने कर दिया। जब हमने कर दिया तो हमारे सरबराहान ने भी कर दिया। वो जो लाइन में खड़े हुए थे, जिनको सलामियां देनी पड़ रही थी, उनके अंदर ऐसे काबिल इतराज लोग भी थे, जैसे वो गफूरा, वो गद्दार, पाकिस्तान का गद्दार, अभी तक वो पाक वर्दी में घुसा हुआ है। नापाक आदमी पाक वर्दी में अभी तक घुसा हुआ है। आपको याद होगा जिसने कहा था रिजेक्टेड, जो एक पेज में वो आगे के चलने वाला बंदा था। एक पेज आप कहते फट गया, एक पेज वहीं का वहीं है। लोग शक्लें चेंज हो गई, आपका प्रेशर दूर करने के लिए उन्होंने अपना बंदोबस्त कर लिया है, लेकिन वो वहीं के वहीं है। एक पेज हुकूमतें भी बना रहा है, हुकूमतें चला भी रहा है, और अपनी मनमानी, अपनी मर्जी कर रहा है। कुछ लोगों की शक्लें पुरानी होती हैं, उनको साइड पे करके
دوسرے لوگوں کو لا کے پھر IMF کو دکھا کے تو پھر اور پیسے لے لیتا ہے، اور یہ گارنٹی یہ میک شور کرتا ہے کہ پیسے کہیں ہمارے تک نہ پہنچ جائے، عوام تک نہ پہنچ جائے۔ ان کا ایک پیج کے جتنے لوگ ہیں ابھی تک، جس میں یوتھی موتھی سب شامل ہیں، عمران ڈوز اینڈ قادر ڈوز سب شامل ہیں، ان کے لیے سب سے زیادہ دکھ کا مقام ہوتا ہے نا جو، وہ یہ ہوتا ہے کہ کہیں عوام کو وہ کوئی ریلیف نہ پہنچ جائے، کوئی عوام کو کوئی 1000-2000 روپیہ بھی نہ پہنچ جائے۔ انہوں نے خود تو کبھی زندگی میں نہیں دیا، لیکن جب بھی کوئی بھی شخص، کوئی بھی عہدہ، کوئی بھی وہ کہتے ہیں اتھارٹی عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کرتی ہے تو ان لوگوں کی جان پہ بن جاتی ہے۔ یہ آپ کے سامنے یہ اتنے پریشان ہو جاتے ہیں، فوراً ٹرولنگ شروع ہوتی ہے، فوراً سب کچھ شروع ہوتا ہے کہ عوام کو کیوں دیا ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا یہ نگہبان پیکج یہ جو شروع ہوا، کبھی فوٹو کا مسئلہ ہے، کبھی کوئی مسئلہ ہے، ابھی جیسے بھی ہے عوام کو تو مل رہا ہے، عوام کے پاس جا رہا ہے نا، آپ نے تو کبھی نہیں دیا۔ یہ فوراً حرکت میں دیتے ہیں کسی بھی صورت میں۔ آپ کسی بھی طریقے، آپ کو یاد ہوگا 2000 روپیہ دینا شروع کیا تھا، یہ شور مچ گیا تھا کہ 2000 دے کے ادھر بھی بڑے نعرے لگ رہے تھے، ادھر بھی لگ رہے تھے۔ بھائی بے شک 1 روپیہ ہو، یہ تو آپ نے دیا ہو تو آپ کہیں گے جی ہم نے 10,000 دیا تھا، 2000 کو دے رہے ہو۔ جب آپ نے کچھ دیا ہی نہیں، آپ نے چھینا ہی چھینا ہے، تو اگر کوئی 2000 دے رہا تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اب یسٹرڈے کی پریڈ دیکھ کے مجھے بہت دکھ ہوا ہے، انتہائی دکھ ہوا ہے۔ وہ اس لیے کہ اگر تہمینہ لگایا جائے، اگر ہم اب ایک پیج کی اور بھی آپ بات کر لیں، سن لیں، یہ ایک پیج کا کی حکومت بنانا اور مدعے ڈالنے کے لیے، یہ جو سیاسی لوگ ہیں ان کے لیے حکومت بنائی گئی ہے، صرف اپنے جو ان کا اپنا مورا ہے اس کو ہیرو بنانے کے لیے اندر بٹھایا ہوا ہے۔ وہ ایک دن ہیرو بن کے نکلے گا، جیسے اس کو رکھا ہوا ہے۔ جتنی اس کو سہولتیں دی ہیں وہاں پہ، اتنی تو کسی کو گھر میں بھی سہولتیں نہیں ملتی، اپنے پلے سے بھی نہیں ملتی۔ وہ سہولیات جاری ہیں، سب کچھ جاری ہے، اس کو ہیرو بنایا جا رہا ہے، اور یہ ان کو بیوقوف بنا کے ان کے اوپر مدعے ڈالنے کے لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ ان کے اندر بھی کوئی کنٹرول نہیں ان کے پاس دیا گیا، اتنا سا بھی کسی مرحلے میں بھی کنٹرول نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے ایک پیج کا موسم نقوی کہاں سے کیسے کیا ہو رہا ہے، کنٹرول ان کے پاس، مدعے ان کے اوپر، زیرو یہ ہو رہے ہیں، ہیرو ان کا بندہ بن رہا ہے۔ یہ پاکستان تقریباً ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہوا ہے، کنہوں نے چھین لیا ہوا ہے ہم سے، جن کو کل کھڑے ہو کے ہمارے سربراہ مملکت کو سلامیاں پیش کرنی پڑ رہی تھی، آگے جھک جھک کے سلام کرنا پڑ رہا تھا۔ بہرحال مایوسی گناہ ہے، مایوس میں بھی نہیں ہوتا، مایوس آپ کو بھی نہیں ہونے دوں گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ کہیں پہ تو اس کو ختم ہونا پڑے گا۔ عدالتی فیصلے آ رہے ہیں تو عدالتی فیصلے آپ کو پتا ادھورے، جہاں پہ وردی آگے کھڑی ہوتی ہے وہاں پہ وہ فیصلہ ایسے کر کے جھک کے مڑ جاتا ہے۔ شوکت عزیز صدیقی کا دیکھ لیں، ہم کتنے دنوں سے شور کر رہے ہیں، دوسرے تیسرے جتنے فیصلے دیکھ لیں، وہ جو ٹڈا نسور ہے اس تک نہیں بات پہنچ رہی، اس تک بات پہنچے تو وہاں سے ایک دم فیصلہ مڑ جاتا ہے۔ وردی پہ پہنچے ایک دم، فیاض حمید اس کے اتنے جرم ہیں، باجوے کے اتنے جرم ہیں، انہوں نے منہ سے مانے ہوئے ہیں۔ کسی کو اتنی وہ سخت ہے کہ ان کو بلا کے پوچھے کہ بھئی آپ لوگوں نے کیا کیا ہے، یا آپ کیا کرتے رہے ہو؟ جب کیونکہ انہوں نے ورتیاں پہنی ہوئی تھی، جب وہاں پہ بات پہنچتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، وہ مشرف سنگین غدار جس کے لیے کہا گیا تھا کہ مر بھی جائے اس کو لٹکانا ہے، تو جس نے فیصلہ لکھا اس کو مرنا پڑ گیا۔ عجیب و غریب یہ ادھر سسٹم بنا ہوا ہے، عجیب و غریب نظام چل رہا ہے۔ بہرحال یہ الیکشن وغیرہ جو ہوئے ہیں دوستو، یہ تو کوئی الیکشن نہیں ہوئے، یہ تو سب ٹوپی ڈرامہ ہوا ہے۔ نہ تو الیکشن کے رزلٹ ٹھیک تھے، تو نہ رزلٹ الیکشن کے بعد کوئی سسٹم ٹھیک ہے۔ IMF سے آپ لوگوں کے سروں کے اوپر قرضے لینے ہیں، اس لیے کچھ شکلیں وغیرہ چینج کی ہیں۔ اینڈ آف دا ڈے بات ادھر کو جا رہی ہے کہ ان کے لوگ ہیرو بن جائیں گے اور ہمیں عوام کو پھر قربانی دینی پڑیں گی۔ پہلے قرضوں کی قربانیاں دیتے ہیں، قرضہ اتارنے کا اپنے سر پہ لے لیتے ہیں، اب ذرا ایٹم بم کی بھی قربانی دینی پڑے گی، اب ذرا کچھ علاقوں کی قربانی دینی پڑے گی۔ یہ جو عوام کی تباہی مچتی ہے، عوام کا جو ہم لوگ مرتے ہیں، ان کے اندر TTP ہے، طالبان ہے جی، ادھر ادھر BLA ہے، یہ تحفے ہمارے نہیں ہیں۔ یہ جو کل سلامیاں لے رہے تھے، وردیاں پہن کے اکڑ کے کھڑے ہوئے تھے، یہ ان کے تحفے ہیں، یہ انہوں نے دیے ہمیں، طالبان انہوں نے پیدا کیے، لے کے آئے، بار بار لائے، ابھی بھی لے کے آئے ہیں۔ BLA ان کا سب کچھ، ان کا جب سے پاکستان بنا ہے بلوچستان کے اوپر حکومت کسی کوئی نہیں کر سکا سوائے وردی والوں پہ، اور وہاں پہ جو بھی وہاں پہ BLA شیلے بنا ہے وہ سارے ان کی ذمہ داری ہے، کسی سیاسی بندے کی نہیں ہے۔ وہاں پہ کوئی حکومت بنا ہی نہیں سکتا، کسی کی جرت نہیں ہے۔ برا باتیں بہت لمبی ہیں، کچھ باتیں آج ہم نے کی، پھر بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔